توفیق دے، گناہوں سے بچا۔ میں توبہ کرتا ہوں، بدی گانے باجے تماشوں سے، بد مذہبوں کی صحبت سے بچتا رہوں گا۔ مذہب اہل سنت پر رمائی کروں گا، نماز وغیرہ ہر فرض سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے گھر میں جو بنانے میں تیاری مدد کرتا ہے، اللہ مبارک بتانا اس کا بہن جنت بنا دیا دستے پاک کر دیا۔ الہی مجھے حضور غوث اعظم کے مریدوں میں غلاموں میں یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، اور جمعے کی نماز حضور صاحب سجادہ پوری طریقہ رہبر رائے شریعت سے علامہ مفتی محمد حسن رضا قادری نماز پڑھائیں گے۔ آپ اس میدان میں بیٹھے تو باوضو ہو کے بیٹھے تاکہ کوئی پریشانی نہ آئے۔ ارے بھائی، کسی کو موبائل ملاؤ تو یہ بھائی کا ہے دے دے، پلیز مہربانی ہوگی، کسی کو بھی اگر موبائل ملاؤ۔